Vingea-nva. السلام علیکم ناظرین، پاک وطن ڈاٹ ٹی وی کی جانب سے میں ہوں سید زاہد شہباز۔ آج کرتار پور راہداری کے موضوع پر پاکستانی امریکن کمیونٹی کے تجزیہ نگار، جرنلسٹ اور یہاں پر سیاسی پارٹیوں کے کچھ قائدین جو ہیں یہ بات کریں گے۔ اس میں ہمارے ساتھ ایک سردار بھی شامل ہیں اور آپ ان سے اس بارے میں گفتگو سنیں گے کہ پاک بھارت تعلقات اس سلسلے میں آگے اگلی کڑی کیا ہو سکتی ہے بحال ہونے کی، مگر میرا ایسا خیال نہیں ہے کیونکہ سشما سوراج کے جو خیالات ہیں اور ان کا تشریف نہ لانا اس موقع پر، مودی کا کسی قسم کا جو ہے بیان نہ آنا اور ان کا دلچسپی نہ لینا اس معاملے میں، اس ثمر کی خمازی کرتا ہے کہ راہداری کا جو ہے وہ کشمیر کے ساتھ یا ہمارے مسائل کے ساتھ جو بھارت کے ساتھ چل رہے تھے ان کے حل میں کوئی کردار نہیں ہے۔ اور سکھوں کے ساتھ تو آپ پہلے ہی جانتے ہیں کہ پاکستان کے تعلقات بحال تھے، لہٰذا اس پر شادیانے بجانے کی بجائے ہمیں یہ غور کرنا چاہیے کہ اگر ہم بھارت کے 12 کروڑ جو شہری ہیں انہیں ایک ایکسیس دے رہے ہیں، ایک سہولت فراہم کر رہے ہیں، تو اس کے بدلے میں کیا بھارت یہاں کے مسلمانوں کو ان کے رشتہ داروں سے ملنے کی، کشمیریوں کو ملنے کی اجازت دیتا ہے اجمیر شریف میں اور دوسرے مقامات جو ہیں ان پر جانے کی اجازت دیتا ہے، یا یہ کیا ہم ون وے ٹریفک چلانے جا رہے ہیں؟ تو یہ چیزیں جو ضروری ہیں بہت، ان پہ ہمیں دیکھنا ہے کہ اس کا بھارت کا رویہ جو ہے اس میں کیا تبدیلی آئی ہے، یا ہم ویسے ہی اپنا جو ہے خوش ہو رہے ہیں کہ اب شاید راہداری دینے سے اب سارے مسائل جو ہیں حل ہو جائیں گے، مسئلہ کشمیر کا حل اس کے اندر موجود ہے۔ تو اس کے جو ہے میں کہتا ہوں کہ یہ ملٹائی ڈائمنشنل ہے، کیا خدا نخواستہ اس کا کہیں پہ سی پیک پہ کوئی ڈینٹ تو نہیں پڑے گا کہ ادھر ہماری توجہ جو ہے اس طرف لگا کے چائنا کو بتایا جائے کہ بھائی پاکستان اور بھارت کے تعلقات تو ٹھیک ہیں اور چائنا جو ہے اس کو یہ ہمیں کیوں اتنا فیسیلیٹیٹ کرے، جبکہ چائنا کے اور بھارت کے تعلقات تو ویسے ہی ہیں جیسے پہلے تھے۔ تو کیا کوئی ایسا پیغام دیا جا رہا ہے، یہ کس طرف لے کے جانا چاہ رہے ہیں؟ کیونکہ ہر چیز کے دو رخ ہوتے ہیں، تو ہم ایک رخ ہی دیکھتے جا رہے ہیں، جذبات میں کچھ تقریریں، کچھ شعر و شاعری ہو رہی ہے، کچھ جفیاں جو ہیں وہ ڈل رہی ہیں۔ تو اس ساری چیز کو آپ دیکھیں ضرور، مگر سوچیں آپ جو ہے اور پہلوؤں سے بھی آپ غور کریں اس پہ کہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ میرا خیال یہ تھا کہ اس موقع پر جبکہ کشمیر کا معاملہ دنیا بھر میں ہائی لائٹ ہوا ہے، اس سے آگے چل کے تو دنیا کو، عالمی برادری کو سنجیدگی سے اس معاملے میں اپنا کردار آج کرنا چاہیے تھا، تاکہ جو ہے یہ معاملہ اس کی جڑ جو ہے ختم ہو سکے۔ اس سے پہلے بھی بہت بار مذاکرات ہونے کی نوید سنی گئی، ملاقاتیں ہوئیں، بھارت کے وہ جو ہے پاکستان میں بھی آئے رہنما اور کئی بار بیک ڈور چینل کے جو معاملات ہیں ان کی نوید سنائی گئی، مگر کچھ بھی جو ہے اس پہ عملی طور پر نہ ہو سکا۔ تو اس طرح کی چیزوں سے ازیوم کر لینا یہ سراب کو دیکھ کے تو کہنا کہ بھائی اب شاید سب کچھ اچھا ہونے جا رہا ہے، میرے خیال میں کوئی مناسب جو ہے وہ چیز نہیں ہے، کیونکہ مجھے کوئی برف پگھلی ہوئی دوسری طرف سے نظر نہیں آ رہی۔ تو اس میں ہمارے تجزیہ نگار کیا کہتے ہیں، آئیے آپ سنیں ان سے۔
جی زاہد صاحب السلام علیکم۔ جناب جو حالات حاضرہ کے حساب سے جو ٹاپک چل رہا ہے اور یہ کرتارپور بارڈر جو ہے جس میں یہ خیر سگالی کے ترانے اور نغمے گائے جا رہے ہیں، ان کے اوپر تھوڑی سی بحث کر لیتے ہیں۔ اس میں تھوڑا سا دو لائنر میں اس میں تناظر کے حساب سے یہ بیان کر دوں کہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے۔ دیکھیں، ہندوستان کی تاریخ میں بڑی عجیب بات ہے کہ یہاں پر جو ملک بنتے ہیں ان میں ایک ایلیمنٹ مذہب کا بڑا زبردست ہے، کیونکہ یہ سوسائٹی مذہبی سوسائٹی ہے، یہاں کی شناخت جو ہے وہ مذہب سے ہے۔ تو پاکستان بنا مذہب کے نام پر، ہندوستان ٹوٹا مذہب کے نام پر، بنگلہ دیش بنا زبان کے نام پر، زبان بھی مذہب کا ایک حصہ ہی ہے، آپ سمجھیں، اس میں سے ہی نکلتی ہے یہ ساری چیزیں۔ اسی طرح آپ کا کیا خیال ہے کہ سکھ جن کی تاریخ جو ہے وہ مسلمانوں کے ظلم کی وجہ سے بنی ہے، کیا وہ ان کے دماغ میں یہ سوچ نہیں آتی ہوگی کہ ہمارا بھی ملک ہونا چاہیے؟ کیا ان کے دماغ میں یہ نہیں آتا کہ سینٹرل پنجاب کا ایک بینک ہمارا بھی ہونا چاہیے، جو ہمارے علاقے کی تمام انکم جو ہے اس بینک میں جائے اور پھر وہ وہاں سے لوگوں کو لون کی شکل میں ملے اور ہمیں ترقی دی جائے، ان کے لوگوں کو جلا وطنی اختیار کر کے کینیڈا میں جا کے فوج میں بھرتی ہو کے سٹیزن شپ لینی پڑتی ہے؟ کوئی بڑی غیرت کی بات تھوڑی ہے ان لوگوں کے لیے، اور ان لوگوں کو پاکستان ہندوستان کی فوج میں بھرتی ہو کر کے اپنے آپ کو منوانا پڑتا ہے کہ جی وہ لوگ جو ہے حب وطن ہیں، حب الوطن لوگ ہیں۔ تو میرا کہنے کا اشارہ اس طرف ہے کہ کیا ممکن ہے کہ نہایت خاموشی سے انڈیا کے اندر، سکھوں کے اندر بھی یہ بات چلتی ہو کہ ایک آزاد ریاست ہماری بھی ہونی چاہیے، خواب ہم نے بھی دیکھے ہیں، اور اس آزاد ریاست کے جتنے مقامات مقدسہ ہیں ان کا تعلق بارڈر کے اس طرف ہے جس کو ہم اب پاکستان کہتے ہیں، اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے کبھی سختی سے اور کبھی نرمی سے، اور یہ جو سدھو صاحب ہیں، گو کہ یہ بہت ہی اچھے کرکٹر اور بڑے ہنس مکھ اور پیارے ساتھی ہیں، مگر کبھی کبھی ایسا بھی لگتا ہے کہ کہیں یہ گریٹر پنجاب کی جو ایک موومنٹ ہے، کہیں یہ اس کے ایجنڈے کو تو آگے نہیں بڑھا رہے۔ اور دوسری بات یہ کہ پاکستان کے اتنے سکھوں کی کیا اہمیت ہے، یعنی پاکستانیوں کو اسٹیبلشمنٹ کو افغانستان کی اسٹریٹجک ڈیپتھ، یعنی آپ سمجھ رہے ہیں نا، وہ جو ایک انہوں نے شوشہ چھوڑا تھا اس کی کتنی بڑی اور بھاری سزا اٹھانی پڑی، اور سزا کس کو اٹھانی پڑی؟ پٹھانوں کو اٹھانی پڑی سب سے بڑی سزا، اور کچھ پنجابیوں کو بھی اور کچھ کراچی والوں کو بھی۔ مگر ادھر پھر یہی چل رہا ہے کہ ان کے دماغ میں اگر خدا نخواستہ ایسی باتیں ہیں کہ یہ سکھ جو ہیں کل ہمارے ساتھ یہ ملیں گے اور یہ ہوگا اور وہ ہوگا، یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ مفادات سیاست کا، مذہب کا جز ہوتے ہیں، لہٰذا اس میں غلطی انسان سے ہو جاتی ہے ایسا سوچنے میں، مگر ان کو ایسا سوچنا نہیں چاہیے۔ اب انڈیا والے یہ اس چیز کو پروموٹ کر رہے ہیں، آگے لگایا ہوا ہے انہوں نے یہ کھلاڑی کو بھی، ان کے دوست عمران خان صاحب کو بھی۔ خان صاحب کی تو پرائیورٹیز بالکل ہی الٹی ہو گئی ہیں، اسی تنقیدی لہجے میں ایک دو تیر ان کے اوپر بھی چلا دیے جائیں کہ 100 دن پورے ہو گئے، وہ کہتے ہیں پنجابی کا ایک وہ فنی سا ترانہ سا ہے، گانا سا کہ بھی باری برسی کھٹن گیا سی کھٹ کے لیاندہ کی، اس میں یہ 100 دن ان کے پورے ہو گئے ہیں اور اب یہ کھٹ کے لیاندہ کی، تو اس میں کیا چیز یہ انہوں نے اسٹریٹجی کی ہے، کیا بنایا ہے؟ ترانے لوگ گا رہے ہیں مگر آپ دیکھیں کہ سوائے تھوڑا گروپ کی کاروائیوں کے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ پاکستان میں پڑھے لکھے بچے بے روزگاری سے تنگ آ کر ریڑھی لگا لیتے تھے، جہاں جگہ ملتی تھی وہاں ریڑھی لگتی تھی، ان بچاروں کو، غیرت مندوں کو بے روزگار کر کے تو چرسی موالی اور خون پیش بیچنے والے لوگوں کو پناہ گاہیں پرووائڈ کی جا رہی ہیں، یعنی چرسیوں کے لیے پناہ گاہیں بنا جا رہی ہیں، لحاف دیا جا رہا ہے، دو وقت کی روٹی بھی دی جا رہی ہے، نشے سے ان کی آنکھیں کھلتی نہیں ہیں، ٹی وی پہ انٹرویو دے رہے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب جلدی سے یہ ہے کہ پرائیورٹیز کچھ عجیب و غریب سی ہیں اور حالات کچھ کنٹرول میں نظر بھی نہیں آتے۔ کل کچھ فوٹیج ایسی بھی آئی تھی جس میں باڈی لینگویج جنرل باجوہ صاحب کی بڑی ہی مایوس کن قسم کی تھی، بڑا لٹکایا ہوا انہوں نے ان کا چہرہ تھا، اور وہ دیکھ کر ہمیں بھی دکھ ہوا کیونکہ سپا سلار ہیں پاکستان کے، ٹھیک ہے وہ جو بھی ان کی دماغ میں چل رہا ہے، مگر ہم تو فوج کو ایز اے اپنا ون آف دی موسٹ کیا کہتے ہیں مستند ادارہ سمجھتے ہیں، اس میں اگر مورائل لو ہو جائے گا ان لوگوں کی وجہ سے تو پھر بہت بڑی گڑبڑ ہو جا سکتی ہے۔ تو انڈیا کا جو کرتارپور والا ہے اس کے اوپر ہمارا یہ ایک اندازہ یہ ہے کہ اس کو ہم کیونکہ یہ ہماری طرف سے پہل زیادہ کی جا رہی ہے، یہ مشکوک ہے۔ ہم تو آپ کو پتہ ہے بارڈر سے ادھر کوئی چیز آتی ہے تو گولی مار دیتے ہیں ان کو، تو یہ تو اس طرح کرنا، اس کو کھولنا، پھر اس کے پاس پیچھے جو مذہبی اینگل ہے، جو آپ کو پتہ ہے خان صاحب کو سپورٹ جو ہے وہ ایکس مسلم احمدی کمیونٹی کی ہے اور لبرل شیعہ کمیونٹی کی ہے، اس میں مذہبی لوگوں نے بھی ایک اینگل سے اس کے اوپر بات کی ہے جس کی ابھی ہم
देख रहे हैं मूवमेंट को, अभी सही तरह उसका पूरा एविडेंस हमारे सामने नहीं है, मगर उसको ज़िमनन अर्ज कर देते हैं कि करतारपुर का जो बॉर्डर खुलने वाला है तो उसमें बेशक के सरदार जी कम्युनिटी जो है सरदारों की सिखों की वो इधर आएंगे, हमारे भाई हैं, आना चाहिए उनको, कोई बड़ी बात नहीं है, हम उनके मेज़बान हैं, मगर फिर उनको वापस चले जाना चाहिए। मगर उस तरफ से जो है वो अहमदी कम्युनिटी जो है वो भी ट्रैवल कर रही है अपने अपने उनके जो जो हैं मुकद्दस मुकामात वहाँ वो जा रही है, और इसमें भी कोई ऐसा मसला नहीं है। मगर जब पाकिस्तानी सुन्नी जब इस बात पर एतराज़ रखेंगे तो आलमी मंजर पर पाकिस्तान की मजीद बेइज्जती होगी कि ये अपनी माइनॉरिटीज़ के ऊपर जुल्म सितम ढाते हैं। ये भी नोट कीजिएगा कि जब ये बॉर्डर खुलेगा इसको कंट्रोवर्सियल मजहबी जमातें मनाएंगी, जिनकी आजकल एस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई चल रही है। खादिम रिजवी साहब को देखें आपने, उन्होंने टांगों से घसीट के जिस तरह होता है वो लेकर गए हैं उनको, और अभी तक उनके बारे में कुछ खास खबर नहीं आ रही, और पीछे सारे लोगों ने लातालुकी का इजहार कर लिया है। वो लोग जब उठेंगे इस बात को लेकर के पीर अफजल कादरी जैसे, और वो ये बात बताएंगे कि भाई ये फैसिलिटी तो दी गई है एक्स मुस्लिम कादियानियों को, और उसकी फैसिलिटी को जब बुरे नज़र में देखा जाएगा तो पाकिस्तान की मजीद बेइज्जती होगी। तो इसमें ये जो पहलू हैं इसके बड़े ख़तरनाक हैं। इसके अच्छे पहलू जो हैं वो तो मीडिया उनके गुनगार है, उसके ऊपर हमारे पास ज़्यादा बोलने को कुछ नहीं है, क्योंकि बज़ाहर खैर सगाली मोहब्बत या दोस्ती, मगर ऐसी भी कोई दुश्मनियाँ हमारी थी नहीं सिखों के साथ एज सच, के ख़ास तौर पे जो बॉर्डर से दूर जो लोग रहते हैं, हमारे तो पेशावर के कल्चर में सिख मौजूद हैं, हमें उनका पता है, और हसन अब्दाल में भी हैं, वो हरिपुर में भी सरदार रहते हैं, तो हमारे लिए उनके उनका होना ना होना कोई इतनी ख़ास मकसद नहीं रखता। मगर यहाँ पर जिस तरीके से इनको लाया जा रहा है इसमें कुछ गड़बड़ नज़र आती है, और ये बात भी अब सरेआम मजबूती से बात कन्फर्म हो गई कि इस्टेब्लिशमेंट अगर चाहती है तो एक जफ़ी पे एक यानी मानके पर जो है वो मसाइल हल हो सकते हैं। इसका मतलब ये है कि कश्मीर का मसला भी एक नहीं तो चलो दो जफ़ियों के मरहूने मिन्नत है, और अगर अल्लाह ताला इनको हिदायत दे तो भाई जफ़ियाँ डाल लें, मसला हल करें, लोगों के मसाइल हल हों, इनको सब अच्छा समझेंगे, कौन इनको बुरा समझेगा। तो ये एक हमारी तरफ से आवामी एक किस्म की रिक्वेस्ट है सुनने वाले कानों तक, और ये आज के प्रोग्राम के हवाले से बस मैं इतना ही अर्ज़ करूँगा। शुक्रिया, बहुत बहुत थैंक यू। हाँ जी जहाद साहब, सलाम अलैकुम। आपने एक बड़े अहम मौजू की तरफ मुझे याद दहानी करवाई है। दरअसल बात है ये, हिंदुस्तान में जो खालिस्तान की एक तहरीक चल रही है बड़े अरसे से, और उसी का इंदिरा गांधी भी बेचारी शिकार हो गई थी उसी दौर में, तो वहाँ 12 करोड़ के करीब सिख हैं, वो बहुत बहुत बड़ी तादाद है, और उनका हिस्सा भी हिंदुस्तान की सकाफ़त में बढ़ता जा रहा है। फिल्मों में भी आपने देखा होगा, और वो दिल्ली में और बॉम्बे में बहुत से मकामात ऐसे हैं जहाँ सिखों की बड़ी बड़ी इंस्टीट्यूशंस हैं मौजूद। तो ये बात कुछ मंतक में भी है कि उनका खाना काबा भी यहाँ पे है, उनका मदीना मुनव्वरा भी यहाँ पे है पाकिस्तान में। तो ये आज़ादी की जो थी 1947 में पंजाब की तकसीम, ये कोई दुरुस्त नहीं हुई थी, ये दुरुस्त फ़ैसला नहीं था, बहुत से लोगों ने इससे इख्तलाफ किया था, लेकिन वो कहते हैं कि ये अंग्रेज़ों का जो बाउंड्री कमीशन आया था उनकी कोई साजिश थी या मिली भगत थी, ताकि कोई ऐसा इंतशार गंद डाल दिया जाए कि बाद में ये सिलसिला चलता रहे, और 70 साल से ये इसी तरह हो रहा है। तो अब ये मैं समझता हूँ कि ये एक ब्रेक थ्रू है सिखों के लिए कि उनको एक कॉरिडोर मिला है यहाँ तक आने का, ये नारोवाल की हदूद के अंदर वो दाखिल हो गए, और कानूनी तौर पर आइनी तौर पर उन्होंने अपना हक मनवा लिया। तो ये सिलसिला आगे बढ़ेगा, इसके लिए कुछ वक्त लगेगा, और मुमकिन है वो ननकाना साहब पर भी उनकी नज़र है, तो इससे अच्छे असरात होंगे सिखों के लिए और ख़ास तौर पर पंजाब के लिए। और जो मेरी तो बहुत अरसे से ख्वाहिश है कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान को मजमूई तौर पर
صرف سکھوں کو اور پنجابیوں کو نہیں سارے پاکستان کو جس طرح امریکہ اور کینیڈا ہیں اس طرح رہیں، اپنی اقتدار اعلیٰ مقتدر اعلیٰ جو ہے وہ اس کو سیکریفائس کیے بغیر دوستانہ تعلقات ہو سکتے ہیں، دوستی ہو، آنا جانا ہو، تجارت ہو، تو لوگوں کروڑوں لوگوں کی معاشی زندگی پہ اثر پڑے گا۔ اور یہ ہی سلسلہ تھا جو 1999 میں جو لاہور ڈیکلریشن ہوا تھا، واجپائی صاحب یہاں آئے تھے اور لاہور کے منٹو پارک میں انہوں نے جلسہ کیا تھا نواز شریف کے دور میں، وہ سب سے پہلا سرکاری دورہ تھا کسی بھارتی وزیراعظم کا، تو اسے سیبٹاج کر دیا گیا تھا جنرل مشرف نے کارگل کی جنگ کے ذریعے۔ تو یہ دراصل لاہور ڈیکلریشن کو ایک طرح سے میں سمجھ رہا ہوں کہ پاکستان کی فوج نے تسلیم کر لیا ہے آہستہ آہستہ، تو دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے، ابھی حتمی طور پر کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن مجھے امید ہے کہ آئندہ چند مہینوں میں یا اگلے سال تک بھارت کے الیکشن ہونے کے بعد، یہ 6 مہینے کے بعد ہو رہے ہیں، اس کے بعد کیا صورتحال واضح ہوتی ہے تو پھر اس پر تبصرہ کریں گے، اور حالات کا جائزہ آپ بھی بڑا غور سے لیتے ہیں، مجھے بھی یاد دہانی کراتے ہیں، تو میں بھی تھوڑا سا غیر حاضر رہا گھریلو مصروفیات کی وجہ سے۔ چلیں خوش رہیں، السلام علیکم۔ جی آج جو یہ تاریخی لمحہ ہے کرتار پور کی راہداری کھل جانا، یہ میں کہتا ہوں ایک تاریخی لمحہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا دل جو ہے ہر لحاظ سے بڑا ہے، اور یہاں جو بدنامی کی جاتی ہے پاکستان کی کہ ہم جو ہے وہ اقلیتوں کو ان کے حقوق نہیں دیتے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ سکھوں کا بھرپور حق تھا کہ ان کو جو ہے اپنے اس مقدس ترین مذہبی مقام پہ جانے کی اجازت ملے، یہ ایک بہت بڑا معاملہ تھا، اور اس میں جو ہے وہ پاکستان نے پیش رفت کی، پاکستان نے دل اوپن کیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ دشمن بڑھائے ہاتھ تو تم بھی بڑھا دو ہاتھ، ایسا نہ ہو کہ ہاتھ سے تلوار گر پڑے۔ آج جو ہے وہ بہترین عمران خان کا جو تقریر تھی بہترین تھی دنیا کے لحاظ سے، اور یہ بہت اچھی بات تھی کہ ہم نے ایک مرتبہ پھر امن کی بات کی۔ اگر انڈین میڈیا اور انڈین کے جو سیاستدان ہیں ان کا رویہ دیکھیں تو بالکل بات کرنے کا دل نہیں چاہتا، جس طرح ذلیل کر کے بات کرتے ہیں، جس انداز سے بات کرتے ہیں، جس تحقیر انداز آمد سے وہ بات کرتے ہیں، ہنسی بھی آتی ہے کہ تمہاری حیثیت کیا ہے، لیکن پھر بھی ان کے، اگر آپ، میں کل ایک ٹی وی پروگرام بھی دیکھ رہا تھا، اس میں کیا انہوں نے انسلٹ کر رہے تھے پاکستانیوں کی کہ تم ہم سے بھیک مانگتے ہو ملنے کی، ہم تمہیں مٹی کے برابر، ذرے کے برابر بھی جو ہے ہم تمہیں اہمیت نہیں دیتے، لیکن پاکستان کی اہمیت اپنی جگہ ہے، جس سے جو ہے وہ امریکہ بھی واقف ہے، روس بھی واقف ہے، اور چین بھی واقف ہے، انڈیا صرف ڈرامے کر رہا ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں، ہاں یہ ضرور کرنا چاہیے کہ ہمیں جو ہے وہ اپنی وقار کے ساتھ دوستی کا ہاتھ بڑھانا چاہیے۔ آج کی بہترین تقریر تھی، بس ٹھیک ہے اتنا ہی ہے، اس کے بعد آپ نے جو ہے نا اب ان کے کورٹ میں گیند پھینک دیے، تو آپ زیادہ اس کو، اب زیادہ جو ہے نا سسک سسک کے اپیل نہ کریں ان سے مذاکرات کے۔ اور ایک آپ نے بہت ہی پولیٹیکلی اچھی چیز کی ہے، وہ یہ کہ آپ نے سکھوں کو، ایک بہت بڑے طبقے کو اپنا حامی بنا لیا ہے، وہ اب آپ کے لیے بات کریں گے، تو یہ بھی رکھنا چاہیے، یہ سیاسی حکمت عملی کو اختیار کرنا چاہیے، سکھوں کو زیادہ سے زیادہ سہولت دینی چاہیے۔ اور اس کے ساتھ یہ آخری بات میں کرنا چاہوں گا کہ دنیا کو بھی یہ سبق سیکھنا چاہیے کہ پاکستان کی جو تاریخ جب بھی لکھی جاتی ہے، اس میں جو قربانیاں مشرقی پنجاب کے لوگوں نے اپنی جانوں کی دی ہے، اس میں زیادہ تر جو ہے وہ سکھوں کے ہاتھوں قتل ہوئے، تو ہم اس زخم کو بھول گئے ہیں، اور اس زخم کو بھول جانا چاہیے، تاریخ جب آگے بڑھتی ہے، تو لہٰذا ہمیں آپس میں بھی دوستیاں کرنی چاہیے۔ یہ ایک این آر او ہے جو انہوں نے دیا ہے سکھوں کو، ہم بھول گئے ہیں، آؤ آگے کی طرف بڑھیں۔ اسی طرح سیاست میں بھی ہونا چاہیے، ٹھیک ہے کرپشن کو اپنی جگہ رکھیں کہ اس کی سزا کوئی معاف نہیں ہوگی، لیکن مل کے آگے بڑھنا ہوگا۔ جب ہم دوسری قوموں کو اپنے خون معاف کر سکتے ہیں، تو ہم اپنے اختلافات بھلا کے آگے بڑھ سکتے ہیں۔ یہ بات جو ہے میں یہ قومیتوں کے لیے بھی کر رہا ہوں، اور یہ بات میں جو ہے عام سیاسی جماعتوں کے لیے بھی کر رہا ہوں، اور یہ بات میں فرقوں کے لیے بھی کر رہا ہوں۔ ہلو، دس از سیم خان، چیئرمین ساؤتھ ایشین کمیونٹی آؤٹریچ۔ آئی ووڈ لائک ٹو کنگریچولیٹ گورنمنٹ آف پاکستان اینڈ انڈیا آن دیئر ہسٹورک ڈیسیجن اباؤٹ دا ویزا فری کرتارپور کوریڈور اینٹری فار اور سکھ برادر، سو دے کین
visit their religious places in Pakistan. This will open a new era and peace in between two countries, which will benefit eventually the people of Pakistan and India. Once again, thank you. Thank you. आत्मा सिंह फ्रॉम न्यू जर्सी, साको एग्जीक्यूटिव मेंबर. मैं आप सब पाकिस्तानी भाइयों को धन्यवाद करना चाहता हूं, मुबारकबाद देना चाहता हूं, जिन्होंने हम सिखों के लिए करतारपुर कॉरिडोर, जो हमारे गुरु नानक देव जी ने अपना आखिरी समय बिताकर वहां पर हल चलाया, खेती की, दशानवा की कीर्त की और मिल बाँट के लंगर चलाया और परमात्मा के साथ जुड़े रहे. आखिरी समय में जो उनकी यादें थी वो करतारपुर से थी और हम सिखों के लिए वो एक तरह से मक्का मदीना जैसे था. आप सब लोगों का धन्यवाद. इमरान खान साहब, आपका खास करके देव धन्यवाद, जिन्होंने इतनी हिम्मत दिखाई और सभी ऑर्गेनाइजेशन जो गवर्नमेंट की होती है उनसे साथ मिलकर बहुत थोड़े समय में जो 71 सालों में नहीं हुआ वो आपने 3 महीनों की सरकार में कर दिखाया. हम आपका, भारत सरकार का और जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन इससे जुड़ी थी उनका धन्यवाद करते हैं. आप सबको बधाई हो. आने वाले समय में यही पीस है, जो यही दरवाज़ा है जो पूरे साउथ एशिया से शुरू होगा और दुनिया में अमन का पैगाम लेके आएगा. धन्यवाद. करतारपुर राहदारी जो आजकल एक अहम मौजू है, एक अहम इशू है, एक अहम मामला है, जो आजकल इंडियन मीडिया और पाकिस्तानी मीडिया और इंडियन गवर्नमेंट और पाकिस्तानी गवर्नमेंट के दरमियान एक ऐसी अहमियत इख्तियार कर चुका है, जो दोनों ममालक की जो पॉलिसियाँ हैं, ताल्लुकात हैं, उसमें एक ऐसी अहमियत इख्तियार कर चुका है. इसके बारे में जो आज संग बुनियाद रखा वज़ीर आज़म इमरान खान ने, और उस संग बुनियाद रखने के वक़्त उन्होंने तकरीब से खिताब करते हुए कहा था कि माजी सिर्फ सीखने के लिए होता है, रहने के लिए नहीं होता. इमरान खान ने यह भी कहा कि जब तक हम माजी की जंजीरें नहीं तोड़ेंगे आगे नहीं बढ़ सकेंगे. और इसके अलावा उन्होंने फ्रांस और जर्मनी का भी हवाला दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि वो यूनियन बनाकर रहते हैं तो हम इंडिया पाकिस्तान क्यों नहीं बनाकर रहते. और इस एक और बात उन्होंने जो कही, जिसके बारे में अक्सर हमारे मीडिया में हमारे जो पाकिस्तानी दानिश्वर है, जो पॉलिटिशियन है, वो सोचते हैं कि वहाँ की पार्टियों का क्या ख्याल है. उन्होंने इसके बारे में कहा कि उनकी पार्टी और तमाम सियासी जमातें और फौज और सारे अदारे एक पेज पर खड़े हैं और ये हम आगे बढ़ना चाहते हैं और भारत के साथ महजब तलक चाहते हैं. तो ये था. वहाँ पे आर्मी चीफ भी आए, उन्होंने भी बयान दिए, इंडियन जो ऑफिशियल हैं वो भी आए. लेकिन दूसरी तरफ जब राहदारी का मामला आया वहाँ पर, इंडिया के गुरदासपुर जो ज़िला है और उसकी वहाँ राहदारी है, वहाँ से इधर गुरुद्वारा साहब में जब ये सिख यात्री आएंगे वहाँ पे, तो वो उनके लिए जो राहदारी की संग बुनियाद वहाँ पे रखा, उस संग बुनियाद के दौरान वहाँ पे भी उनकी जो पार्टियाँ हैं पंजाब में, इंडियन पंजाब में, उनमें कोई इतफाक नहीं था, वो बल्कि मुतनाज़ा बयान भी देती रहीं. जब संग बुनियाद रखने का वक्त आया तो वहाँ का वज़ीर आला कैप्टन अमरजीत सिंह, जो वहाँ पे संग बुनियाद में और नायब सदर जो इंडिया के वो भी मौजूद थे, वहाँ पे पार्टियाँ भी मौजूद थी, वहाँ पे जिनके नाम लिखे थे संग बुनियाद पे, जो वहाँ पे पार्टीज हैं, वहाँ पे रहनुमा हैं, तो उनके दरमियान कशीदगी पैदा हो गई. वहाँ पे नाम पे झगड़े खड़े हो गए कि किसका नाम होना चाहिए, क्योंकि अकाली दल पार्टी और दूसरी जो पार्टियाँ हैं उनके दरमियान वहाँ एक कशीदगी चलती है, उनके दरमियान अंडरस्टैंडिंग नहीं है. तो लिहाजा दूसरी तरफ जो इंडियन गवर्नमेंट है वो भी थोड़ी सी कशीदगी का शिकार है. पाकिस्तान की गवर्नमेंट जो है उसमें जो पाकिस्तान की जो अस्करी कुव्वत है, जनरल चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने जो बयान दिया उसके थ्रू ये पैगाम दिया गया कि राहदारी खोलना चाहते हैं, ये भी इंडियन गवर्नमेंट के लिए काबिल कबूल नहीं था. अब जबकि ये बयान दिए गए तो
تو وہاں پہ جو انڈیا میں 12 اور 13 کروڑ جو سکھ کمیونٹی رہتی ہے, جو سردار رہتے ہیں, وہ ان اپنے مقدس جو جگہ ہے اس کے بارے میں, تو وہ ان کا جینا مننا اس پہ ہے, ان کا بلیو اس پہ ہے, ان کا ترم اس پہ ہے. لیکن یہ جب بات ہی پاکستان کی طرف سے ایک جیو پولیٹیکلی سچویشن کو دیکھتے ہوئے یہ جو آفر کی گئی ہے وہ بہت سارا اثر انداز ہوئی وہاں پہ. لہذا نریندر سنگھ مودی کی گورنمنٹ وہ جو اس بیانات کو اس آفر کو قبول کرنے کو تیار نہیں تھی, لیکن انہوں نے مجبوری میں یہ قبول کیا کیونکہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ اب اگر ہم اس کو قبول نہیں کرتے, ریفیوز کرتے ہیں, تو جتنے بھی وہاں پہ سردار ہیں, سنگھ ہیں, جو منارٹی ہے وہ 12-13 کروڑ عوام آئندہ انتخابات بھی آ رہے ہیں اس میں وہ اپنی جو ان کی حمایت وہ کھوڑ دیتی. لہذا یہ گم گو کی حالت میں دونوں طرف سے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان نے جو یہ ابتدا کیا اور چیف آرمی ساتھ تھے جو انہوں نے بیان دیے, اب دیکھنا ہے یہ کہ انڈیا کی طرف دے کابینہ کیا کرتی ہے. اگر کابینہ بقول عمران خان کے اگر انڈیا کابینہ یہ اجازت دے دیتی ہے تو وہ ان کا خیال ہے کہ یہ ایک ایسا امپورٹنٹ دن ہوگا, تو یہ رازداری کی منظوری دیتی ہے اور اس سے دنیا بدل جائے گی. اب دیکھنا ہے کہ عمران خان کہتے ہیں دنیا بدل جائے گی, وہ کیا دنیا جو بدل جائے گی اس سے اگر وہ کابینہ اجازت دے دیتی ہے, کیونکہ یہ دونوں ملکوں کے درمیان اب پاکستان نے دیا ہے, کیونکہ پاکستان ابھی تک پاکستان کے ساتھ انڈیا کسی بھی معاملے پہ بات چیت کرنے کو تیار نہیں ہے. وہ سار کانفرنس ہو, لاسٹ ٹائم وہ نہیں آئے, انہوں نے اور بھی چیزیں ہیں جو کشمیری ایشوز پہ بات نہیں کرنا چاہتے. اب یہ جو ابتدائیہ پاکستان کی طرف سے دیا گیا ہے یہ پاکستان نے اپنے ویسٹرن انٹرسٹ اور انڈیا کو جو نا انڈیا کو ایک دفاعی پوزیشن میں, انڈیا کو ایک کشیدہ پوزیشن میں لانے کے لیے کیا گیا ہے. اور اس سے یہ ہے, دیکھتے ہیں کہ اس سے پاکستان کو فائدہ بھی ہو سکتا ہے, پاکستان کے لیے جو ہے نا وہ پیچیدہ مسئلہ بھی ہو سکتا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ یہ آگے جا کر اس سے کیا فوائد ہوتے ہیں. لیکن ایک بات ضرور ہے کہ پاکستانی جو موجودہ گورنمنٹ ہے, عمران خان یا انہوں نے یا ان کے رفقا کار ہیں, انہوں نے جو سردار کمیونٹی ہے, سردار جتنے بھی ہیں انڈیا میں, وہ ان کی حمایت حاصل کر لی ہے, وہ 12 کروڑ 15 کروڑ. اب ان کے خیال میں یہ ہے کہ پاکستان اجازت دیتا ہے, پاکستان نے راہداری کھول دی ہے, پاکستان نے بغیر ویزا کے وہاں پہ ان کے مقدس مقامات پہ ان کے لیے جو مکہ مدینہ اس پہ جانے کی اجازت دے دی ہے. تو اگر انڈیا گورنمنٹ اب کوئی رکھنا ڈالتی ہے تو وہ ہمدردیاں کھو بیٹھے گی. تو دور طریقہ دوسرا یہ بھی ہے, پاکستان کے خیال میں یہی ہے کہ اس راہداری کے ریفرنس سے جو تعلقات بنیں گے آگے وہ اس سے تجارت اور دوسرے معاملات کھلیں گے. اب اس میں اب آگے سار کانفرنس آ رہی ہے, اب اس ریفرنس سے وہ انڈیا پہ دباؤ ہوگا کہ وہ سار کانفرنس میں شریک ہوں, اگر نہیں ہوتے تو یہ ہوگا کہ انڈیا تعلقات نہیں بنانا چاہتا. لیکن آن دا ادر ہینڈ انڈیا کے یہ وزیر جو انڈیا کے پنجاب گورنمنٹ کے جو وزیر اعلیٰ, انہوں نے بیان دیا کہ جی وہ ہمارا دشمن ملک ہے. اب اس کے بنیاد رکھا لیکن وہ دشمن ملک بھی کہتا ہے اور دوسرے بھی کہہ رہے ہیں. اب جو سردار پنجاب میں جو پنجابی انڈین ہیں ان میں جو پارٹیاں ان میں بھی کشیدگی بڑی ہے, ایک دوسرے مہاتر آئی ہے. اب دیکھنا ہے کہ آگے جا کر کیا ہوتا ہے. لیکن میرے خیال میں یہ ایسا آسان معاملہ نہیں, یہ راہ کھلیں گے, مے بی انڈیا اس پہ ریفیوز کر دے کوئی ریزن بنا کر, پاکستان اس پہ واہ ویلا کرے, تو یہ دونوں طرف سے یہ معاملات ہیں. اگر یہ راہ کھلتی ہے اس سے دونوں ملک کو فائدہ ہو سکتا ہے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ الیکشن میں, کیونکہ یہ جو معاملات ہیں اس الیکشن میں کانگریس کو فائدہ ہو سکتا ہے وہاں پہ. اگر راہداری کھلتی ہے تو کانگریس کو فائدہ ہو سکتا ہے, اگر نریندر سنگھ مودی کی کوئی بھی موو اس کے خلاف ہوگی تو ان کو نقصان ہو سکتا ہے. جی بہت شکریہ, میں پاک وطن ٹی وی کا, کہ وہ ہر ملک کے ہر قسم کے ایشو پر بات کرتے ہیں اور ہمیں بھی بات کرنے کا موقع دیتے ہیں. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو کوریڈور کرتارپور کا کھولا گیا ہے, یہ کسی
سکھوں کے لیے ہی نہیں کھولا گیا، اس کو کھولنے کے لیے پیپلز پارٹی نے بھی بہت کام کیا، مسلم لیگ نون نے بھی بہت کام کیا، لیکن یہ پایا تکمیل تک نہ پہنچ چکا، کیونکہ اس لیے مکمل نہ ہو سکا کہ یہ کسی کے ایجنڈے پہ کام نہیں ہو سکتا تھا، یہ امن کی آشا کے لیے تو یہ کام ہو سکتا تھا۔ اب جب کہ اس کرتارپور بارڈر کو کھولنے کی بنیاد رکھ دی گئی ہے، اور وہ سدھو بھائی صاحب جو انڈیا سے آتے ہیں، جو پہلے بھی آئے اور اب پھر آئے، جن کو یہ آفر کی سو کال وزیر اعظم نے کہ آپ جناب یہاں سے آ کے پنجاب سے الیکشن لڑیں اور آپ جیت جائیں گے، ہمارا کہنا یہ ہے کہ سب سے پہلے تو سو کال وزیر اعظم کو چاہیے کہ اپنے یہ الفاظ واپس لے، کسی کو حق نہیں پہنچتا ہمارے ملک میں آ کر کوئی ایسے الیکشن لڑ سکے۔ دوسری بات یہ ہے کہ اصل میں یہ سکھوں کے لیے نہیں کھولا گیا، یہ جس ایجنڈے کے تحت یہ سو کال وزیر اعظم کام کر رہا ہے وہ ایجنڈا ہے قادیانیوں کا، کیونکہ کرتارپور بارڈر سے قادیان، جو قادیانیوں کا شہر ہے، وہ صرف اور صرف 45 کلومیٹر ہے، اور یہ صرف ان لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کیا گیا ہے جس ایجنڈے کے تحت یہ سو کال وزیر اعظم کو لایا گیا اور قادیانیوں کو راستہ دیا گیا کہ تاکہ ہم آپ کے ایجنڈے پہ کام کر رہے ہیں، ہم آپ کو کھلی اجازت دیتے ہیں کہ آپ ہمارے ملک میں جیسے مرضی آئے جائیں۔ اور یہی سدھو بھائی انڈیا میں گفتگو کرتے ہوئے، جو قادیانیوں کا سب سے بڑا کوئی پیشوا ہے، اس کا نام ہے غلام احمد، اس کو امن کا دائی کہتا ہے، کیا اب بھی کسی کو سمجھ نہیں آتی کہ یہ کس کے ایجنڈے پر کام کر رہا ہے؟ اور یہ صرف اور صرف کوریڈور اگر کھولا گیا ہے تو ایک صرف جفی کی وجہ سے کھولا گیا ہے، یہ دونوں کی جو بات ہوئی ہے اس کا یہ نتیجہ ہے۔ اور ہم پھر اپیل کرتے ہیں انٹرنیشنل لیول پر کہ اگر اس کو کھولنا ہے تو اس پر ویزا ہونا چاہیے، تاکہ پتہ چلے کہ کون گیا اور کون آیا۔ السلام علیکم، میرا نام سلمان ظفر ہے، میں نیو یارک کا رہنے والا ہوں۔ میں نے بس دو لائنوں میں بات کرنی تھی، راہداری جو ہے کرتارپور کی راہداری کے سلسلے میں، اس کا جو افتتاح ہو رہا ہے، تو یہ میرے خیال کے مطابق تو یہ گورنمنٹ کا اچھا مطلب کہ یہ ایک آئیڈیا ہے کہ اسے مطلب کہ سکھ برادری کے لیے راہداری دی جائے، تاکہ وہ اپنے جو بھی مذہبی روایات ہیں انہیں پورا کر سکیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اقتصادی راہداری کے لیے بھی فائدہ ہو سکتا ہے پاکستان کو، اور اس میں پھر یہ کہ انڈیا اور پاکستان کے تعلقات میں بہتری کے لیے بھی راستہ بن سکتا ہے، جس طرح اب اس کے افتتاح کے موقع پر انڈیا سے کچھ لوگ بھی آئے ہیں، جس میں ٹو منسٹرز بھی ہیں، تو اس طرح کے کام اگر مطلب ہونے لگ جائیں انڈیا اور پاکستان دونوں کی طرف، تو کچھ نہ کچھ جو ہے یہ آپس میں تعلقات میں بہتری آ سکتی ہے، جس سے پھر یہ کہ عام لوگ بھی ویزا ایک دوسرے کے ملک میں لے کے آ جا سکتے ہیں، سیر و تفریح کر سکتے ہیں، اقتصادی فائدہ بھی ہو سکتا ہے، کاروبار میں فائدہ ہو سکتا ہے، اور دونوں ملکوں کا مطلب بہتری ہے اس صورت میں کہ اگر وہ آپس میں اچھے تعلقات کی بیس پر چلتے ہیں۔ تو یہ میری جو ہے وہ رائے ہے۔ تو اگر عمران خان کی گورنمنٹ اچھا کام کرے گی تو ہم اسے آج کچھ غدار مل کے گئے ہیں کرتارپور بارڈر پہ اور اس کا افتتاح کیا، جس کا ہم تو پرزور طریقے سے اس کی مذمت اس لیے کرتے ہیں کہ اگر یہی کام نواز شریف کرتا تو اس کو مودی کا یار بولا جاتا اور اس کو غدار کہا جاتا۔ تو یہ جب سارے مل کے یہ کام کریں گے تو یقیناً ہم ان کو غدار ہی سمجھیں گے۔ آج نیازی صاحب کی تقریر میں وہ اتنے ایکسائٹڈ تھے کہ انہوں نے نہ کشمیر کا ذکر کیا، نہ کلبھوشن کا ذکر کیا، نہ بارڈر پہ جو
आए रोज खिलाफवर्जी होती है इंडिया की तरफ से, ना उसकी बात की, और पीछे चले जा रहे हैं इंडिया के आगे। और इतना इन बदबख्तों को कोई शर्म नहीं आती कि पाकिस्तान की जो अज़मत है उसको इन्होंने दांव पे लगा दिया। सुषमा स्वराज की जो स्टेटमेंट थी उसने इनके इस इकदाम को जूते की नोक पे लिया। मेरे ख्याल में ये सारे हैं, इंक्लूडिंग अवर एस्टेब्लिशमेंट और जो भी इस वक्त जो गवर्नमेंट में लोग हैं, इनमें थोड़ी सी भी हया हो तो ये शर्म से डूब के मर जाएं। मगर इन में कुछ शर्म नाम की बिल्कुल कोई चीज़ नहीं है। और ये पाकिस्तान का नाम आए रोज़ डबोते रहते हैं। नवाज शरीफ में और इन डिक्टेटरों में ये फ़र्क है, नवाज शरीफ जब पावर में होता है तो इंडिया का प्राइम मिनिस्टर चल के पाकिस्तान आता है, मगर जब इन डिक्टेटरों के पास गवर्नमेंट आती है तो ये खबीस घुटनों के बल चल के इंडिया के पास जाते हैं और उनके जूते चाटते हैं और उनकी मिन्नतें करते हैं कि हमारे से बात करो। यही फ़र्क है नवाज शरीफ में और इन डिक्टेटर गद्दारों में। तो आज का जो इन्होंने ये जो एपिसोड है इसकी वही कंटिन्यूटी मैं देखता हूँ डिक्टेटरों वाली, कि इंडिया जो है वो इनको घास नहीं डाल रहा और इसके बावजूद जो है ये इसके आगे पीछे चले जा रहे हैं। ये इंतहाई शर्मनाक बात है और मैं तो अपने ज़ाती तौर पे इस इवेंट का इसलिए कंडेम करता हूँ कि ये अगर कोई सियासी हुकूमत इसका फ़ैसला करती तो वो शायद काबिल इस्तेआश होता, मगर ये कोई तरीका नहीं है कि एक जर्नैल जो है वो एक क्रिकेटर को जफ़ी डाले और साथ में बॉर्डर खोल दे। आई मीन दिस इज़ रियली कंडेमेबल। इसकी भरपूर तरीके से मजम्मत मैं तो करता हूँ कि ये चीज़ जो है ना वो बिल्कुल ठीक तरीके से नहीं हुई। और इसके साथ मैं ये भी ज़रूर कहूँगा कि हम सब की ये ख्वाहिश है कि हमारे जो तल्लुकात हैं, हमारे जितने भी हमसाया हैं, बल्कि पूरी दुनिया के साथ हमारे अच्छे तल्लुकात होने चाहिए, मगर वो तल्लुकात बराबरी की सतह पे होने चाहिए और इज़्ज़त के साथ जो है ना तल्लुकात मेंटेन करने चाहिए। ये बिछ के जूते चाट के जो है ना जो तल्लुकात बनाने की कोशिश की जा रही है इसकी हम पुरजोर तरीके से मदम्मत करते हैं। थैंक यू। अस्सलामु अलैकुम। ज़फ़र शीमा न्यूयॉर्क से। नए पाकिस्तान ने एक नई तारीख रकम की है। करतारपुर का जो संगे बुनियाद रखा गया है इसकी वजह से नए पाकिस्तान में नई तारीख जो है वो रकम की गई है, और इसको दोनों तरफ की आवाम, इंडिया और पाकिस्तान की आवाम, बहुत अप्रिशिएट कर रही है। ये एक अच्छा इकदाम है। तो मैं समझता हूँ कि जिस तरह पाकिस्तान ने अपने रवैये में लचक पैदा की है, इंडिया को भी अपने रवैये में लचक पैदा करने की ज़रूरत है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत जब से बनी है पूरी दुनिया में खारजा पॉलिसी जो है उसको बहुत अच्छे अंदाज से चलाया जा रहा है, और पाकिस्तान हर महाज के ऊपर कामयाबियां समेट रहा है। यहाँ पे ये भी मैं कहना मुनासिब समझूंगा कि इमरान खान एक ऐसा लीडर है जिसने बग़ैर जंग के पूरे इंडिया की आवाम को फतह कर लिया है, उनके दिल जीत लिए हैं। और मैं समझता हूँ कि जो काम प्यार मोहब्बत से आदमी हल कर सकता है उसके लिए जंग की ज़रूरत नहीं होती। इंशाल्लाह ताला जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 100 दिन में अच्छे अच्छे कारनामे सारे अंजाम दे रही है, इसी तरह वह अपनी मुद्दत पूरी करने तक पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता ममालिक में और पुरअमन मुल्क बनाने में कामयाब हो जाएंगे इंशाल्लाह।